علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم ربي زدنا علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفر عن ذكره غافلون. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصلي على جميع آله وأصحابه وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نحمدك ونستعينك. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم گزشتہ جو ہمارا مضمون چل رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے جو ہم کو ٹائم دیا ہے اور وقت دیا ہے, فراغت بھی ہے الحمدللہ گھر میں ہے اور اللہ نے نعمتیں دے رکھی ہیں, تندرستی بھی ہے فراغت بھی ہے, تو اس نعمت کا اور اس فراغت کا اور ہم جو گھروں میں ہیں الحمدللہ کوئی بھی ذمہ داری نہیں ہے, اس کا صحیح استعمال ہم کریں. اپنی آخرت کی تیاری, موت کی تیاری, قبر کی تیاری اور اپنی فکر, توبہ, استغفار, یہ ٹائم ہمارا ان چیزوں میں خرچ ہو جائے. بیکار باتوں کے اندر, بیکار مشغلوں کے اندر اور بیکار پارٹیوں کے اندر ہمارے گھنٹوں گزر جائیں, اس کے بجائے یہ کہ ہم تلاوت قرآن پاک کریں, اپنا کوئی معمول بنائیں جیسے گزشتہ بتایا گیا تھا, اپنا پورا ٹائم ٹیبل بنائیں اور ٹائم ٹیبل کے اعتبار سے مجھے اتنے پارے روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرنا ہے, اتنی مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, اتنی مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنا ہے, کسی سے بیعت ہے تو اپنے شیخ کے معمول کے مطابق اپنے اوراد پوری کریں, اور تیسرا کلمہ پڑھنا ہے, چوتھا کلمہ پڑھنا ہے, قلو اللہ شریف 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں روزانہ, بہت فضیلت ہے, بہت فضیلت, قلو اللہ شریف کی بہت فضیلت ہے. تو نیک اعمال کے اندر آخرت کی فکر کے اندر ہمارا ٹائم گزرے, اس کی ہم باقاعدہ ترتیب بنائیں, ورنہ ٹائم تو گزر جائے گا, بعد میں حسرت کے سوا افسوس کے سوا کچھ نہیں ہوگا. اعمال صالحہ کے اندر ایک انفرادی اعمال ہوتے ہیں اور ایک اجتماعی اعمال ہوتے ہیں. اجتماعی اعمال کے اندر ہم کس طرح اپنی فکر کر رہے ہیں کہ میرا ایمان محفوظ ہو جائے, میری جنت بن جائے, میری قبر بن جائے, تو ایک مومن دنیا کے اندر صرف اپنے لیے نہیں جیتا ہے, صرف وہ اپنی جنت بنانے کے لیے وہ نہیں ہے, بلکہ ختم نبوت کی برکت سے اس امت کے ذمے اور اپنے دوسرے گھر والے ہیں, اپنے رشتہ دار ہیں, اور اس کے بعد پوری امت اور تمام مومنین مومنات بلکہ پوری انسانیت کی فکر کرنا ہے. اور اس اعتبار سے بھی انسان جب اس لائن کے اندر بھی خدمت کرتا ہے تو بہت بڑے بڑے مقام اور بہت بڑے بڑے درجات حاصل کرتا ہے. انفرادی اعمال بھی ضروری ہیں اور انفرادی اعمال کے ساتھ اجتماعی اعمال بھی, لہذا دوسرے نمازی بن جائے, ذاکر بن جائے, شاغل بن جائے, وہ دین پر آ جائے, دعوت کی محنت میں ہم لگنے کی برکت سے کسی کو ہدایت ہمارے ذریعے مل جائے اور خود ہماری زندگی میں بھی ہدایت آ جائے, تو یہ بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. تو جن کو اللہ نے یہ ٹائم دیا ہے ماشاء اللہ, وہ اپنے ٹائم کے اندر, ٹائم ٹیبل کے اندر مسجد کے جو کام ہوتے ہیں دعوت کے سلسلے کے, اس کے اندر بھی اپنا آپ کو جوڑنے کی کوشش کریں, تو انشاءاللہ ان کا ٹائم جو ہے بہت قیمتی بنے گا اور بہت ہی زیادہ آخرت کے اعتبار سے خود ان کے لیے بھی مفید بنے گا. اور انشاءاللہ لا یہدی اللہ بک رجلا خیر لک من حمر النعم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ علی, تمہاری وجہ سے اگر کسی شخص کو اللہ ہدایت دے دے تو تم کو دنیا کے اندر خیر النعم, یعنی بہترین قسم کے زمانے کا جو مال تھا سرخ اونٹ, یہ تم کو مل جائے, اس سے بہتر ہے کہ ایک شخص تمہاری وجہ سے ہدایت پر آ جائے. لہذا جن کو اللہ نے الحمدللہ فارغ کر دیا ہے اور اپنے گھروں میں ہے, تو اپنے گھروں کے انفرادی اعمال کے ساتھ ساتھ اجتماعی اعمال کے لیے بھی اپنا آپ کو فارغ کریں, مسجد وار جماعت کے ساتھ مل کر کچھ ٹائم مسجد میں دیں اور گشتوں میں خود لگنے کی کوشش کریں, بچوں کو گھر میں ماحول بنانے کی کوشش کریں, تو اس طریقے سے انشاءاللہ یہ ہماری زندگی کے جو ایام ہیں آخرت کے لیے بہت فکر مند بنیں گے اور بہت ہی مفید بنیں گے. تو بہرحال اپنے بھائیوں کے ایمان کی فکر کرنا اور ان کے ایمان کی حفاظت کے لیے تدبیریں کرنا, یہ بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے, اور حدیث پاک کے اندر اس کی بڑی اہمیت بیان کی گئی ہے, بہت اہمیت. چنانچہ ایک مومن دوسرے مومن کو کسی بھی طریقے سے نفع پہنچائے, کسی بھی لائن سے اس کی خدمت کرے, چاہے وہ جسمانی لائن سے ہو, اس کی بیچارہ کمزور ہے کسی لائن سے, اس کی ہم نے فکر کر لی, فکر کر کے اس کو کچھ تقویت پہنچا دی اور ہماری وجہ سے اس کو کچھ تقویت مل گئی ایمانی اعتبار سے, جسمانی اعتبار سے,
کام کے اعتبار سے کمزور ہے کام میں, اس کی ہم نے کسی اور طرح مدد کر دی اور اس کے اوپر ہم نے ٹائم لگایا, تو یہ بھی شریعت کے اندر بہت بڑا عمل ہے اور بہت صدقہ جاریہ والا عمل ہے. لہذا ان کے ایمان کی فکر کرنا, اب چاہے وہ بڑے ہوں, بچے ہوں, چھوٹے ہوں, اپنے محلے کے بچے ہوں, دوسروں کے بچے ہوں, کسی بھی طریقے سے ہو, ہم ان کے ایمان کی فکر کریں گے. اور اس میں بھی اگر ہمارا ٹائم لگے گا تو بہت بڑی انشاءاللہ آخرت کی تیاری ہوگی اور آخرت کی بہت بڑی الحمدللہ ہمارے لیے ذخیرہ بنے گا. ایک حدیث میں آتا ہے, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضہ بعضا ثم شبک بین اصابعہ. فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے کالبنیان, عمارت کی طرح ہے, بلڈنگ کی طرح ہے. کیا مطلب بلڈنگ کی طرح ہے؟ آپ جانتے ہیں سب, یہ بلڈنگ بنی ہے کس طرح بنی, خود بخود نہیں بنی, یہ سب برک ہے وال کے اندر, ایک برک دوسرے برک کے ساتھ لگائی گئی, ایک دوسری تیسرے کے ساتھ, اور بہت ترتیب سے لگایا گیا ان کو, اور کام کرنے والوں نے بڑی ترتیب سے ان کو لگایا, تو ایک برک دوسرے برک کے ساتھ لگانے کے نتیجے میں بڑے بڑی بلڈنگیں تیار ہو جاتی ہیں, بڑے بڑے فورٹ تیار ہو جاتے ہیں, قلعے تیار ہو جاتے ہیں. اسی طریقے سے امت مسلمہ, پوری کی پوری امت مسلمہ, امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ پوری کی پوری ایک بلڈنگ کی طرح ہے, پوری کی طرح. اور امت مسلمہ کا ہر مسلمان, ہر مسلمان ایک برک کی طرح ہے, ایک برک کی طرح ہے. لہذا ان برک کو, ان اینٹوں کو جب ترتیب سے لگایا جاتا ہے اور ترتیب سے ان کو رکھا جاتا ہے تو ماشاء اللہ گھر تیار ہو جاتا ہے, بلڈنگ تیار ہو جاتی ہے, فورٹ اور قلعہ تیار ہو جاتا ہے. تو یہ کب ہوگا اور کب ہوتا ہے؟ جب کہ اینٹ کو اینٹ سے ملا کر رکھا جائے اور آپس کے اندر ان کو جوڑ دیا جائے, تو اس جوڑنے کے نتیجے کے اندر باقاعدہ بلڈنگیں تیار ہو جاتی ہیں, عمارت تیار ہو جاتی ہے, فورٹ تیار ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح تمام امت مسلمہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمارت, ایک بنیان, ایک قلعے کی طرح قرار دیا ہے, اور ہر مسلمان اس کی ایک برک ہے. لہٰذا ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ ملا ہوا ہوگا اور ایک دوسرے کا ہمدرد ہوگا, ایک دوسرے کی شکر کر رہا ہوگا, ایک دوسرے کو نفع پہنچانے کے جذبے میں لگا ہوا ہوگا. رحماء و بینہم, جو حضرات صحابہ کی صفت نبی کریم اللہ جل جلالہ و نوالہ نے بیان فرمائی سورہ فتح کے اندر, محمد رسول اللہ والذین آمنوا اشداء علی الکفار رحماء و بینہم, یہ آپس میں ایک دوسرے پر بہت ہی زیادہ رحم کرنے والے ہیں, ایک دوسرے کی ہمدردی ان کے دلوں میں ہوتی ہے, ایک دوسرے کو نفع پہنچانے کا جذبہ ان کے دلوں میں ہوتا ہے. تو جب امت مسلمہ کے ہر فرد کے اندر, ہر مسلمان کے اندر, مرد ہو یا عورتیں ہوں, ان کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوگا, تو حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم اس حدیث میں یہی ارشاد فرمانا چاہتے ہیں کہ جذبہ ہونا چاہیے, بکھرے ہوئے ہوں, انتشار ہو, اور آپس کے اندر ایک دوسرے کی فکر نہ کر رہے ہوں, بیچارہ دوسرے تکلیف میں, ہمیں کوئی پڑی نہیں ہے, وہ تکلیف میں ہے, پڑ رہا تو پڑ رہا ہے, نہیں. ایک مومن دوسرے کی تکلیف کو دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا. مشرق میں رہنے والا, مغرب میں رہنے والا, دونوں برابر ہیں. انما المؤمنون اخوة, ایمان کے رشتے کے اندر سب کے سب آپس میں بھائی بھائی ہیں. ایک اور حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, المسلم اخو المسلم, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, لا یظلمہ ولا یسلمہ, نہ خود اس پر ظلم کرے, اپنے بھائی کے اوپر, اپنی بہن کے اوپر, کسی بھی مسلمان کے اوپر نہ خود ظلم کرے, ولا یسلمہ, اور نہ ظالموں کے حوالے کرے. اگر کوئی ظالم کسی مسلمان پر ظلم کر رہا ہے اور میں دیکھتا رہوں, اسلام کے جذبے کے خلاف ہے, اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے کہ ایک ظالم کسی مسلمان کے اوپر, ایمان والے کے اوپر ظلم کر رہا ہے, زیادتی کر رہا ہے, پریشان کر رہا ہے, اس کو حیران کر رہا ہے, اور میں اس کو جا کر کچھ مدد کر سکتا ہوں, اللہ نے مجھ کو طاقت دی ہے, زبان سے, ہاتھ سے, مال سے, جس طریقے سے بھی ہو, اور میں مدد نہ کروں, تو فرماتے ہیں کہ ایمان کامل نہیں. ابھی چنانچہ ایک اور حدیث میں فرمایا, لا یؤمن عبد یا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, ہر ایک کیا چاہتا ہے, مولانا خاصا میں تکلیف میں ہوں تو کوئی دوسرا میرے آ کے مدد کر دے, ہر ایک فطری چیز ہے, میں اپنا کام خود نہیں کر سکتا, تو ایسے موقع پر ایک فطرت کا تقاضا ہوتا ہے کہ کوئی میری مدد کے لیے آ جائے. تو ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ کوئی میری مصیبت کے وقت میں میری مدد کرے. تو یاد رکھیں, جب انسان دوسروں کی مدد کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کے لیے تیار کر دیں گے. اس لیے ہر مسلمان کے دل کا جذبہ ہی ہونا چاہیے کہ میرا مسلمان بھائی بہن کہیں بھی ہو, اگر وہ تکلیف میں ہے, پریشانی کے اندر ہے, اس کا ایمان خطرے میں ہے, اس کے جان خطرے میں ہے, اس کا مال خطرے میں ہے, اس کی عزت خطرے میں ہے, تو ہماری ذمہ داری ہے کہ اس کی فکر کریں. چنانچہ ایک اور حدیث نے فرمایا,
من لا يهتم بأمر المسلمين فليس منهم, ایک روایت میں ہے, اور ایک روایت میں فليس منا, جو مسلمان کے معاملات کی فکر نہ کرتا ہو اور ان کا خیال نہ کرتا ہو, ان پر تکلیفیں ہیں, پریشانیاں ہیں, اس کی طرف سے اس کے دل میں کوئی رنج پیدا نہ ہوتا ہو, درد پیدا نہ ہوتا ہو, تکلیف اور دکھ کا احساس نہ ہوتا ہو, اور اس کی تکلیف کو اس کے لیے میں اپنے عیش میں ہوں بس کافی ہے میرے لیے, اور میں اپنے انجوائے میں پڑا ہوا ہوں بس میرے لیے بہت خوش ہوں, میرے پاس یہ ہے یہ ہے یہ ہے, اور میں اپنے بھائی کی کوئی فکر نہیں کر رہا ہوں, تو فرماتے ہیں اللہ حتم و امر المسلمین فلح سمین ہوں, تو یہ مسلمانوں کی جماعت میں شامل نہیں ہے. تو مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہونے والا وہی شخص ہوتا ہے جو انفرادی طور پر اپنی جنت بھی بناتا ہے, اعمال کے اندر رکھتا ہے, اللہ تعالیٰ کے احکام کو پورے کرتا ہے, نمازوں کی پابندی ہے, روزوں کی پابندی ہے, زکوٰۃ کی ادائیگی ہے, اور اسی طرح سے اخلاق کی بہتری ہے, اور اپنے اعمال کے اور ذکر و اذکار کی پابندی ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس کے دل میں ایک درد بھی ہونا چاہیے پوری امت مسلمہ کا, اپنے سب سے پہلے اپنے عشیرت کا, اقربین, اپنے گھر والوں کا, اپنے رشتہ داروں کا, اپنے محلے والوں کا, بستی کا, پھر پوری امت کا. لہٰذا ایک مسلمان کی بہت بڑی ذمہ داری مسلمان ہونے کے اعتبار سے بھی ہے, یہ ہے کہ وہ تمام مسلمانوں کی ہمدردی اس کے دل میں ہو. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ کے اندر حضرات صحابہ کے اندر ایسا محبت پیدا کر دی تھی, اپنی تعلیمات کی برکت سے ایسی محبت پیدا ہو گئی تھی کہ ان کی برسوں کی جنگیں ختم ہو گئی آپس کے اندر, ورنہ اوس اور حضرت جو مدینہ منورہ کے دو قبیلے تھے, بڑے بڑے قبیلے, ان کے اندر برسوں سے جنگ چلی آ رہی تھی, برسوں سے, اور آپس کے اندر دوسرے کے خون کے پیاسے رہتے تھے, وصیت کر کے جاتے تھے کہ بدلہ لینا باقی ہے, تو ان کی اولاد بدلہ لیتی تھی, لیکن حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی برکت سے وہ اللہ بین قلوب انفاس بہت بنعمت اخوانہ, اللہ نے بطور احسان کے بیان کیا ہے کہ تم پہلے آپس میں دشمن تھے لیکن اللہ کے رسول تمہارے درمیان تشریف رہے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی تعلیمات تم کو حاصل ہوئی, صحبت حاصل ہوئی, اس کی برکت سے تم آپس کے اندر بھائی بھائی بن گئے, اتنی بڑی نعمت تم کو حاصل ہو گئی. لہٰذا خلاصہ یہ ہے کہ ہمارے اندر دوسرے کے ایمان کی حفاظت کی فکر, دوسرے کی تکلیف کو دور کرنے کا جذبہ, اور دوسرے کے کام آنے کا دل میں خیال, خیر الناس من ينفع الناس, یہ ہمارے دل کا ایک جذبہ ہونا چاہیے. یہ خیال ہمارے دل میں ہو تو الحمدللہ ہمارا ایمان کامل ہے, اسلامی تعلیمات ہماری زندگی میں مکمل ہے, اور اگر میں خالی اپنی زندگی لے کے بیٹھا ہوا ہوں, دوسرے کی کوئی فکر نہیں کر رہا ہوں, دوسرے کی مدد کر سکتا ہوں چاہے جس لائن سے بھی ہو, لیکن میں مدد نہیں کرتا, فکر نہیں کرتا, کم از کم دعا بھی نہیں کرتا اور ان کی فکر نہیں کرتا, تو جو صبح صبح یہ اسلامی تعلیمات کے اعتبار سے ابھی تک ہمارے ایمان میں نقص ہے اور ہمارے ایمان میں کمی ہے. تو ماحول کے اعتبار سے آج کا جو ماحول چل رہا ہے, جس طرح بھی ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہو, ہمارے غازہ میں رہنے والے بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے, اور رافہ والوں کے لیے, اور پوری امت مسلمہ کے لیے, جہاں جہاں بھی ہو, انڈیا میں بھی الیکشن ہو رہا ہے, اس کے لیے بھی دعاؤں کا اہتمام کریں کہ اللہ پاک وہاں بھی خیر کے فیصلے فرمائیں, اور رب العزت وہاں بھی ہر طریقے سے ایمان والوں کی ایمان کی حفاظت ہو, ان کے اعمال کی حفاظت ہو, ان کی عزت کی عفت کی حفاظت ہو, ان کے گھروں کی حفاظت ہو, ہر جگہ مسلمان اللہ تعالیٰ عزت کے ساتھ ہیں, خود مسلمانوں کے لیے بھی دعا کریں, ان پر محنت کریں کہ وہ دین پر آئیں, توبہ استغفار کر کے اپنے آپ کو مسجد سے وابستہ کریں, مسجد میں آ کر اللہ کے سامنے نماز اور رکوع سجدہ کرنے والے بنیں. ماحول کے اعتبار سے ایک مسئلہ یہاں پر ہمارے یہاں فوسٹرنگ کا بھی ہے. فوسٹرنگ کا مسئلہ آپ کو معلوم ہے کہ بعض مرتبہ سوشل چلڈرن سروس کے بعد ہمارے مسلمانوں کے بچے چلے جاتے ہیں, ان کے بعد بچوں کے جانے کے بعد ان کی فکر کرنا کہ اگر ہم نے اللہ نے ہم کو صلاحیت دی ہے, ہم فوسٹرنگ کر سکتے ہیں, قانونی اعتبار سے میرے اندر یہ صلاحیت ہے اور میں قانونی اعتبار سے یہ کام کر سکتا ہوں, اور شرعی حدود کا بھی خیال کر کے میں کام کر سکتا ہوں, تو یہ بھی ایک بہت اہم مسئلہ ہے مسلمان امت مسلمہ کے لیے کہ ہمارے مسلمان بچے جب سوشل چلڈرن سروس کے بعد چلے جاتے ہیں تو اب وہ تو تراش کرتے ہیں, اور تراش کرنے کے بعد کبھی ہمارے مسلمان بچے نان مسلم کے گھر چلے آئیں تو وہاں جانے کے بعد ان کی کیا حالت ہوگی ہم خود سمجھ سکتے ہیں, ان کے ایمان کا کیا مقام, کیا حال ہوگا, ان کی تہذیب, ان کی تربیت کا کیا تنداز ہوگا, وہ سب سمجھ سکتے ہیں. ظاہر بات ہے کہ غیر کے گھر میں جب رہیں گے تو ان کی ایمان کی کون فکر کرے گا, اور ان کو مدرسے میں رہنے کی کون فکر کرے گا, ان کے اندر ایمان زندہ رہے, باقی رہے, ایمانی ماحول ان کو ملے, یہ کہاں ملے گا ان کو. لہٰذا ایسے موقع پر اللہ نے جن کو یہ صلاحیت دی ہے وہ فوسٹرنگ کر سکتے ہیں, قانونی اعتبار سے بھی اور شرعی حدود کے اوپر عمل کرتے ہوئے بھی. گھر کے اندر ماشاءاللہ ہم پردے کے لحاظ, اگر بڑے بچے آ گئے اتفاق سے, چھوٹے بچے آ گئے تب تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا ہے ان کی پردے وغیرہ کا, لیکن کبھی کبھی ذرا بڑے بچے بھی ہوتے ہیں فوسٹرنگ کے اندر, تو ہم ان کے لیے پردے کا اہتمام کے ساتھ انتظام کر سکتے ہوں. بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ اگر ہم فوسٹرنگ کر سکتے ہوں تو اس کے لیے اپنے آپ کو پیچھے نہ کریں, بلکہ اس کے لیے بھی اپنے آپ کے اندر امت مسلمہ کے اندر ایسے افراد خود تیار ہو سکتے تو خود تیار کریں, اور اگر کوئی تیار ہو سکتا ہو تو اس کو آمادہ کریں,
اور اس کو بتلائے کہ ہمارے ماحول میں اور ہمارے ملک کے اندر یہ بھی بہت اہم مسئلہ ہے کہ ہمارے بچے اگر غیر مسلموں کے گھر میں جائیں گے اور وہ غیر مسلموں کے گھر میں رہ کر غیر مسلم ان کی تربیت کریں گے تو کیا تربیت ہوگی, وہ آئندہ چل کر ان کی ایمان کی کیا حالت ہوگی, آئندہ چل کر ان کی تعلیم کی کیا حالت ہوگی, آئندہ چل کر ان کی نمازوں کا کیا حال ہوگا, اور آئندہ چل کر وہ امت مسلمہ میں باقی بھی رہیں گے کہ نہیں رہیں گے, کیا گارنٹی ہوگی. لہٰذا یہ بھی بہت بڑی اسلامی خدمت ہے اور مسلمانوں کی خدمت ہے کہ بیچارے وہ بچے ماں باپ سے دور ہیں, ماں باپ تڑپ رہے ہیں اور بلکہ بعد بار تو فکر کرتے ہیں کہ ہمارے بچے ہم سے چلے تو گئے ہیں ہمارے پاس ہیں, لیکن اچھا ماحول ان کو مل جائے, مسلمان کے گھر میں پہنچ جائے. لہٰذا جو مسلمان فوسٹنگ کر سکتے ہوں قانونی اعتبار سے, ان کے اندر صلاحیت ہو, گھر موجود ہے ماشاء اللہ اور اللہ نے ان کو یہ صلاحیت دی ہے اور حدود شریعت میں رہ کر ان کی پرورش کر سکتے ہوں, تو دوستوں بدوں کو یہ بھی بہت بڑی اسلامی خدمت ہے اور بہت بڑی ایمان والوں کے لیے الحمدللہ ان کی ایمان کی حفاظت کا ذریعہ ہے اور بہت بڑا اسلامی خدمت ہوگی. لہٰذا اللہ نے جن کو یہ موقع عنایت فرمایا ہو اور جو یہ کام کر سکتے ہوں اور اپنے آپ کو اس کام کے لیے پیش کر سکتے ہوں اور اس کام کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کر سکتے ہوں یا دوسروں کو آمادہ کرا سکتے ہوں, دوسروں کو ترغیب دے کر اس کام کے تیار کر سکتے ہوں, یہ بہت اہم مسئلہ ہے اور بہت سوچنے کا مسئلہ ہے. ایک بچہ ہمارے پاس آئے گا ایمان والا, بلکہ غیر مسلم بھی اگر آ گیا ہمارے پاس کسی موقع کے اوپر, تو ہو سکتا ہے اگر ہم اس کو تربیت کریں اور اس کا ذہن بنائیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس پر ہم کو غور کرنا چاہیے, فکر کرنا چاہیے, مشورہ کرنا چاہیے, اسلام کے جو ماہر ہیں ان سے مشورہ کرنا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ پاک پوری امت مسلمہ کو اس کے اوپر بھی توجہ دینے کی توفیق عطا فرمائے. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا
Thank you.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة الحمد لله الحمد لله ذي الملك والملكوت والعزة والهيبة والجبروت أدب الخلائق دأب المعاشرة وندبهم إلى الملاطفة والمكاشرة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المعبود وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله الحامد والمحمود صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الموعود أما بعد فيا معاشر الإخوان علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آداب المعاشرة بين العباد منها حقوق المسلم على المسلم فتزودوا بأدائها ليوم التناد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا ثم شبك بين أصابعه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته وقال عليه الصلاة والسلام من لا يهتم بأمر المسلمين فليس منهم ومن لم يصبح ويمسي ناصحا لله ورسوله ولكتابه ولإمامه ولعامة المسلمين فليس منهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدة شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان خاصة في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان خاصة في فلسطين وفي الهند وفي غيره من الأماكن. يا ذا الجلال والإكرام احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بك أن يقتالوا من تحت أرجلهم. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم يا حي يا قيوم أرنا مظاهر قدرتك فيهم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك كل خير لكل مسلم ومسلمة لكل مكان لكل مسلم ومسلمة. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأقوى وأكبر. والله خبير بما أصنعون وما تصنعون. اعتدلوا وسووا صفوفكم وسدوا الخلل أيها المؤمنون. مجلد دروس صفي دروس كلها ہمارے صفحے جتنے درست ہوں گے سیدھی ہوں گے لائن صحیح ہوگی آگے کے صفحے کمپلیٹ ہوں گے اتنی ہماری نماز مکمل ہوگی. ان تصویر سرات من کمام ان تصویر صفو من کمال سرات. پیچھے والے جلدی رائٹ سائڈ آ جائے، جلدی آ جائے پیچھے والے، ہمت کر لیں. رائٹ سائڈ کے اندر جگہ بہت خالی رہتی ہے، اس کو پر کر لیں جلدی. آگے کے سب کو کمپلیٹ کر کے پیچھے کھڑا ہوں، آگے کے سب میں جگہ ہو ہم دیکھ رہے ہوں، پیچھے کھڑا ہونا مکروہ ہے، نماز بہت انکمپلیٹ ہو جاتی ہے. جزاکم اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله،
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام من الله لا إله إلا هو الحي القيوم على تسميه الحي القيوم يا أهل الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اكفى الفضل من كل ذرة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا في الدنيا للقوم الظالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان خاصة في رافح وفي فلسطين اللهم احفظهم اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصر لهم ولا تنصر عليهم اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم اللهم باقيتك باقية الولين اللهم أرنا مظاهر قدرتك اللهم أرنا مظاهر قدرتك يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا عزيز يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة ما قرب إليها من القول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من القول وعمل اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى المبارك والمساجد والمدارس والمكاتب والمراكز وجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم في كل مكان اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولمحبينا ولمحسنين ولمن لحقنا علينا ولمن نصرنا بالدعاء واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اشف مرضى المؤمنين وارحم موتى المؤمنين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والمظلومين والمستضعفين في برك وبحرك وجوبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وبارك وسلم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.